अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, HN ज़ोन 81 में खुश आमदीद। उर्दू ग्रेड 10 में आज हम कर रहे हैं नज़म है दुनिया इस्लाम, जिसके शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल हैं। पहले मैं आपको अल्लामा मोहम्मद इकबाल के बारे में बताती हूँ और फिर हम नज़म की तरफ चलते हैं। अल्लामा इकबाल की विलादत 1877 1877 और वफ़ात 1938 यानी कि 1938 में हुई। सियालकोट में पैदा हुए। वालिद का नाम शेख नूर मोहम्मद था। सियालकोट से ही FA पास किया। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से MA किया। इंग्लिस्तान से बैरिस्ट्री और जर्मनी के हाइडलबर्ग यूनिवर्सिटी से PhD की डिग्रियां हासिल की। वापसी पर लाहौर में सुकूनत इख्तियार की और बैरिस्ट्री को बतौर पेशा अपनाया। बांगे दरा, ज़रबे कलीम, बावले जिब्राइल और अरमगाने हज्जाज इनकी उर्दू कलाम पर मुश्तमिल किताबें हैं। इसके बाद आपको मशरकी उलूम और कुरान, सीरत और तारीख़ इस्लाम के गहरे मुताले ने इनके मैदान फ़िक्र को बहुत वुसअत बख्शी। और इकबाल ना सिर्फ अच्छे कानूनदान, सियासतदान, सूफ़ी, तहरीक पाकिस्तान की अहम शख्सियत बल्कि पाकिस्तान के कौमी शायर भी हैं। क्योंकि आपका इंतकाल गो के 1938 में हो चुका था, लेकिन आप पाकिस्तान की बुनियाद और उसका ख्वाब मुसलमानों को सौंप के गए थे। पहले वतन दोस्ती और बाद में मिल्लत दोस्ती और यहीं से इंसान दोस्ती इनकी शायरी के अहम मौज़ूआत हैं। इकबाल ने मुसलमान को मुसलमान बनने और ख़ुद को पहचान कर इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यकीन और अमल के रास्ते पर चलने का सबक दिया। अल्लामा मोहम्मद इकबाल की जो शायरी है वो गज़ल और नज़म दोनों में है, दोनों में मौजूद है। और उन्होंने यानी कि हाली की तरह नए अंदाज को तरक्की देकर उसमें हर तरह के ख़यालात को तर्जुमान बनाया। अच्छा, आपके जो है ना वो उर्दू के साथ साथ फ़ारसी की शायरी भी किया करते थे। और अल्लामा मोहम्मद इकबाल की एक बहुत बेहतरीन बात ये थी कि उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इंतहा से ज़्यादा मोहब्बत थी और इस मोहब्बत को उन्होंने बहुत दफ़ा अपनी शायरी में भी आश्कार किया। दुनिया इस्लाम में पहला लफ्ज़ जो है वो है एराबी। एराबी मतलब अरबी बोलने वाले। अर्ज़ा सस्ता, इम्तियाज़ रंगों को यानी कि रंगत और नस्ल की बुनियाद पर फ़र्क ना करना या फ़र्क करना, ठीक है। पन्हा, छुपा हुआ। पन्हा मतलब होता है किसी चीज़ के अंदर पनाह ली हुई हो। हर, मक्का, मदीना, खरगाही, बहुत बड़ा खेमा। दानाए राज, मुश्किल बातों को समझ जाने वाला, राज का जानने वाला। रब्तो ज़ब्त, रिश्ता, ताल्लुक, मेल जोल। सोजो साज, गम और खुशी, दुख सुख, यानी कि दोनों चीज़ें एक साथ चल रही हैं। उसके अंदर आप कह सकते हैं मुतजाद भी आपके साथ ही है। इसके बाद है गाज, कैंची को कहते हैं कमा हक्का, जो कि इसका हक है। काशगर, चीन का शहर। मिल्लत बेज़ा, मुसलमान। मुकद्दम, आगे, ऊपर, प्रायोरिटी देना। मिल्लत, पूरी दुनिया के मुसलमान। नील, मिस्र का दरिया, दरियाए नील। वाला, गौहर, कीमती मोती। अब आप लोगों को जल्दी जल्दी से क्विक तशरीह बता देती हूँ। क्या सुनाता है मुझे तुर्क को अरब की दास्तां, यानी कि तुर्कियों और अरबों की क्या दास्तान सुनाते हो मुझे। मुझसे कुछ पिन्हा नहीं इस्लामियों का सोजो साज, यानी कि इस्लाम का खुशी, गम, दुख, सुख मुझसे कुछ छुपा हुआ नहीं है। हिकमत मगरिब से मिल्लत की ये कैफियत हुई, टुकड़े टुकड़े जिस तरह सोने को कर देता है गाज। इसके अंदर ये है कि मगरिब की तरफ से जो साजिशें की गई मिल्लत की कैफियत को बर्बाद करने के लिए, तो वो इस तरीके से हैं जैसे सोने को कैंची टुकड़े टुकड़े कर देती है। हो गया मानिंद आब अर्जा मुसलमा का लहू, मुस्तरिब है तू कि तेरा दिल नहीं दाना राज। इसके अंदर ये है कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों के लहू की बड़ी अहमियत रखी थी, लेकिन वो क्या हो गया, अर्जा हो गया। और बेचैनी तो दिल में यह है कि राज का मालूम ही नहीं है कि राज क्या है। रब तो ज़ब्ते मिल्लत बेज़ा है मशरिक की निजात। अब यानी कि हम रब्त ज़ब्त और मुसलमानों की जो मिल्लत है वो मशरिक कैसे निजात पाएगा अगर हम रब्त और ज़ब्त का सहारा लें, यानी कि हम एक कौम के तौर पे नज़्म व ज़ब्त से चलें, तो हम मशरिकी जो हैं वो मगरिब की
سازشوں سے نجات پالیں گے. ایشیا والے ہیں اس نقطے سے اب تک بے خبر. یعنی کہ جو ایشیا کے لوگ ہیں انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ مغرب والے یعنی کہ وہ ان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. اور پھر ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تابہ خاک کاشغر. اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ خانہ کعبہ کی جو حفاظت ہے اس کے لیے سارے مسلمانوں کا ایک ہونا ضروری ہے. اور مصر سے لے کر چین تک جتنے بھی مسلمانوں کے مقامات ہیں ان کی حفاظت تبھی ممکن ہے جب ملت اپنے اندر اتفاق پیدا کرے گی. جو کرے گا امتیاز رنگ و خوں مٹ جائے گا. ترک خرگاہی ہو یا اعرابی والا گوہر. اس شعر کے اندر علامہ اقبال یہ کہہ رہے ہیں کہ رنگ و نسل کا سارا اختلاف ختم کر کے جب وہ ایک اتفاق کی دولت سے مالا مال ہوں گے تو دنیا پہ حکومت کر سکیں گے. نسل اگر مسلم کی مذہب پر مقدم ہو گئی اڑ گیا دنیا سے تو مانند خاک کے راہ گزر. تو یعنی کہ اس میں ان کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ رنگ نسل کو اگر بہت زیادہ ہم اہمیت دیں تو نہ نشان باقی رہے گا نہ مسلمان باقی رہے گا. اصل چیز مسلک سے زیادہ ملت اور ملت سے زیادہ مذہب بچائیں. صرف علامہ اقبال کا یہ کہنا تھا کہ اپنے مذہب کو ایسے آگے رکھو کیونکہ انسان اس کی رنگ نسل خاندان سب مٹ جائے گا لیکن نام زندہ رہے گا تو اسلام کا زندہ رہے گا. سوالات کی طرف چلتے ہیں. اب اس کے اندر وہ کہہ رہے ہیں مسلمانوں میں اتحاد کیوں ضروری ہے. تو مسلمانوں میں اتحاد اس لیے ضروری ہے کہ دنیا میں ان کے مسلمانوں کا نام اور ان کے اسلام کا نام تبھی زندہ رہے گا جب مسلمان ہر وہ مٹا کر اپنے بیچ سے ہر تعصب کی دیوار گرا کر اتحاد سے دنیا کا مقابلہ شروع کریں گے. اور دین اور حرم اور ہر مقدس مقامات کی حفاظت بھی تبھی ممکن ہے. امتیاز رنگ و خوں سے کیا مراد ہے. ہوتا کیا ہے کہ ہم خاندانی نسلی اختلافات میں پڑ جاتے ہیں. کوئی یہ کہتا ہے ہم اعلیٰ خاندان کے ہیں کوئی کہتا ہے ہم ادنا خاندان کے ہیں. تو ہمیں امتیاز رنگ و خوں سے کیا مراد ہے. ہمیں یہ رنگ نسل کا جو امتیاز یعنی کہ تمیز ہے اس کو بھلا کر آپ نے آپ کو صرف مسلمان سمجھنا ہے. پھر اس کے اندر آپ کو اشعار میں مسلم ملت کے لیے کیا پیغام ہے. یہی پیغام ہے کہ اتحاد کے ساتھ رہو, ہر طرح کی نسلی امتیاز کو ختم کرو اور حرم اور ہر جو ہمارے مقدس مقامات ہیں ان کی حفاظت کرو اور دین کا نام یعنی کہ زندہ رکھو. درج ذیل الفاظ و تراکیب کے معنی بتائیے. پنہا مطلب کہیں چھپا ہوا ہونا. حکمت مغرب کی سازش کہہ لیں یا سوچ. گاز کینچی. دانائے راز. دانائے راز ہمارے پاس ہوتا ہے راز کو جو جانتے ہیں. ملت بیضا مسلمان امت. اچھا پھر اس کے بعد وضاحت مانگی ہے تو یہ میں نے آپ کو بتا دی ہے. اس کے بعد ہم نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں. درج ذیل بیانات میں سے درست بیان پر صحیح کا نشان لگائیں. ملی اتحاد کے لیے تعصب نقصان دہ ہے. تو یہ جناب یہ بالکل درست ہے کیونکہ وہ نقصان دہ ہے. قومی ترقی کے لیے اتحاد کی کوئی ضرورت نہیں, یہ غلط ہے. نظم کے ان اشعار میں قافیے ہیں مگر ردیف نہیں, یہ درست ہے. ردیف وہ الفاظ ہوتے ہیں جو تبدیل نہیں ہوتے. گاز سونے کے ٹکڑے جوڑ دیتا ہے, بالکل غلط, یہ توڑ دیتا ہے. ملت بیضا کے ربط و ضبط میں مشرق کی نجات ہے, یہ درست ہے. اپنی کتاب کی دوسری اچھا ٹھیک ہے یہ والا تو ہاں. اس نظم میں نیل سے مراد ندی دریا نیلا رنگ اور یہ دریائے نیل یہ ہے. نظم دنیا اسلام سے سبق ملتا ہے اتفاق کا, اتحاد کا, خوش اخلاقی کا, جنگ کا. اتحاد کا. اس نظم میں داستان سنانے کا ذکر ہے. اس نظم میں داستان سنانے کا ذکر ہے ایران و توران, مشرق و مغرب کی, ترک و عرب کی. کاشغر شہر ہے چین کا. جو امتیاز رنگ و خون کرے گا وہ باقی رہے گا, ترقی کرے گا مٹ جائے گا. اب یہاں ایک شعر دیا ہے. نظارہ جہاں سے تازہ رکھیے آنکھ, تفریح پارک میں سحر و شام کیجیے. اب وہ یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ پارک کی تفریح صرف ایک پارک کو بتایا ہے لیکن اس سے مراد کل جہاں کے پارک ہیں. تو اگر کوئی چیز ہم ایک باغ کہہ دیں اور اس سے مراد سارے جہان کے باغ ہوں تو اسے ہم کہتے ہیں سارے جہان کے باغ, تو اسے ہم کہتے ہیں مجاز مرسل. مجاز مرسل کیونکہ اس سے مراد ہم ایک طریقے سے ایک یعنی کہ آپ کو اگزامپل دے کر ایک کسی چیز کے بارے میں کہہ کر
ہم پورے کے پورے دنیا کے جتنے بھی باغ ہیں یا پارک ہیں ان کے بارے میں بات کر رہے ہیں، تو یہ کہلائے گا مجاز مرسل۔ امید کرتی ہوں یہ آپ کو سبق سمجھ آیا ہوگا۔ اس نظم کا خلاصہ کیجئے گا، مرکزی خیال لکھیے گا۔ مرکزی خیال اس کا بہت زبردست ہوگا۔ اب خلاصہ تو آپ لوگوں کو اب تک لکھنے آ گئے ہوں گے کیونکہ ہم نے خاصے خلاصے کر لیے ہیں، لیکن پھر بھی میں آپ کو مرکزی خیال کا تھوڑا سا آئیڈیا دے دوں کہ علامہ اقبال جو ہے مسلمانوں کو مخاطب کر کر ان کی بدحالی کی جو بنیادی وجہ ہے اس کو نا اتفاقی اور انتشار بتا رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر باہمی نفاق اور عدم اتحاد یعنی کہ اتحاد کی کمی مسلمانوں میں رہے گی تو جو غیر مسلم طاقتیں ہیں یعنی کہ حکمت مغرب جو ہے اس کو موقع ملے گا اپنی چال چلنے کا، اور مسلمانوں کو ذلت اور رسوائی ملے گی۔ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے اندر سے ہر طرح کا اختلاف، رنگ اور نسل کا امتیاز یعنی کہ تعصب ختم کر کے ایک مسلمان بننے کی کوشش کریں، تاکہ ہم صرف داستانوں میں باقی نہ رہ جائیں، ہمارا ذکر، ہمارا معاملہ اللہ تعالیٰ رہتی دنیا تک سلامت رکھے، آمین۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ۔ اب ہم نیکسٹ ویک میں سبق کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ حافظ۔